अस्सलाम वालेकुम जनाब। इन्फो पैनल के हाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। उजाड़े किस्त नंबर 5, पार्टीशन, इंडो पाक पार्टीशन 1947। ये सीरीज़ चल रही है। आज इसकी 5वीं किस्त जो है आपकी खिदमत में पेश कर रहे हैं। पिछली किस्त में मैंने बताया था कि लोग किस तरीके से इंडिया से पाकिस्तान पहुँचे, किन मुश्किलात का सामना करना पड़ा, कैसी कत्लो गारत गरी हुई। आज मैं मज़ीद कुछ हक़ाइक़ आपकी खिदमत में पेश करता हूँ। इसमें कुछ चीज़ें मैं आपसे ऐसी शेयर करूँगा इंशाअल्लाह जिनके किरदार आज भी शायद कुछ किरदार हयात हों और वो इस चीज़ की गवाही देंगे। जब हिंदुस्तान से मुसलमान जो है पाकिस्तान के लिए रवाना हुए तो छुपते छुपाते कैंपों तक पहुँचे थे। जालंधर कैंप तक छुपते छुपाते पहुँचे थे इस तरीके से, क्योंकि जहाँ कहीं सिख जो है या हिंदू जो हैं वो मुसलमानों को देखते थे, वहीं उन पर हमला करते थे और उनसे लूट मार कर लेते थे। लेकिन जब मुसलमान देखते थे कि भाई हमला होने का ख़तरा है या लोग आ रहे हैं, तो वो फसलों में जो बड़ी बड़ी फसलें थीं, मसलन गन्ने की फसल उस वक्त अरूज पर थी, बिल्कुल पक्की हुई थी जब ये वाक़या पेश आया है, इंडो पाक पार्टीशन हुई है, तो उस वक्त लोग गन्ने के खेतों में छुप जाते थे। लेकिन जब उनके साथ लोगों के साथ औरतों के साथ बच्चे होते थे, वो रोते थे, तो उनके रोने की आवाज़ सुनकर सिख जो है उनको आके पकड़ लेते थे और उन पर तशद्दुद करते थे, उनको मारते थे, उनसे लूट मार करते थे। बाज़ औक़ात माएँ अपने बच्चों को छोड़कर जो है या उनको क्या कहना चाहिए, ज़बरदस्ती चुप कराने की कोशिश में उनको मारती थीं या उनसे नाराज़ होती थीं कि भाई चुप करो। तो दूसरे लोग ख़ास तौर पर ऐसी औरत से दूर हट जाते थे कि ये बच्चा रोएगा तो हम भी पकड़े जाएंगे। तो ये थे वो हालात जिनकी तहत लोग जालंधर कैंप तक पहुँचे। फिर जालंधर कैंप से लाहौर कैसे आए, गाड़ियों में कैसी कत्लो गारत करी हुई है, मैं पिछली किस्त में आप लोगों को बता चुका हूँ। जो लोग नए हैं वो इसकी पहली 4 किस्तें ज़रूर देखें, उनके लिए वो मालूमाती होंगी। फिर कुछ लोग जब वहाँ से चले तो बाज़ औक़ात उनके एक ख़ानदान के कुछ अफराद वहाँ रह गए। मसलन किसी की बच्ची जो है वो गुम हो गई, उस वक़्त फौरी तौर पर नहीं मिली, तो बाकी लोग जो है वो वहाँ से चल कर जालंधर कैंप में आ गए। वो बच्ची वहीं रह गई, बाद में किसी को मिल गई, उन्होंने मतलब सिख ख़ानदान ने किसी ने खुला तरसी करके उस बच्ची को पाल लिया या बच्चे को पाल लिया। तो वो बाद में फिर जब बड़े हुए वो बच्चे, तो आज भी वो बच्चे हयात होंगे इंशाअल्लाह, और वो इस चीज़ की गवाही देंगे कि बेसिकली वो मुसलमान ख़ानदान से थे और वो वहाँ पर सिख ख़ानदानों में मतलब पले बढ़े। यूट्यूब पर आपको ऐसी बेशुमार वीडियोस मिल जाएंगी जिनमें आपको पता चलेगा कि वो थे मुसलमान ख़ानदान से, लेकिन वहीं क्योंकि रह गए थे तो बाद में सिखों ने उनको पाला। इसी तरीके से पाकिस्तान से जो लोग सिख इंडिया गए, वो भी इतनी जल्दी में बाज़ औक़ात गए कि उनके कोई ना कोई बच्चा भी यहाँ रह गया, गुम हो गया, वो छोड़ गए, चले गए अपनी जान बचाते हुए, तो वो बच्चे बाद में मुसलमानों ने पाले। ऐसे बच्चे भी जो है पाकिस्तान में अब हयात होंगे। मुमकिन है उनको पता ही ना हो कि वो ओरिजिनली किसी सिख फैमिली में पैदा हुए थे या मुसलमान फैमिली में पैदा हुए थे। बहरहाल वो बच्चे वहाँ पे भी रहे, यहाँ पे भी रह गए थे, दोनों तरफ से। फिर कुछ तो मारे गए, कुछ सिखों ने या इधर पाकिस्तान में मुसलमानों ने पाल लिए। ऐसे बच्चे जो हैं वो बाद में फिर उसी ख़ानदान का हिस्सा बन गए। यूट्यूब पर मैंने ऐसी वीडियोस भी देखी हैं, ऐसी लड़कियां जो उस वक़्त वहाँ छोटी थीं, बचपन में थीं, गुम हो गईं, बिछड़ गईं,
بعد میں جو ہے نا وہ کسی سکھ خاندان نے ان کو پالا اور وہ کسی سکھ کے ساتھ ہی اس کی شادی ہو گئی. ایسی جو ہے نا یوٹیوب پر ویڈیوز آپ کو مل جائیں گی کہ وہ مسلمان گھرانے کی لڑکی تھی لیکن بعد میں وہاں رہ گئی اور سکھ فیملی نے پالی تو اس ظاہر ہے سکھوں میں ہی اس کی شادی بھی ہو گئی. اب اس کے بچے بھی ہیں آگے. تو اس طرح کی بے شمار کہانیاں جو ہیں یہ مختلف لوگوں کے سینوں میں دفن ہیں. لیکن میں صرف آپ لوگوں سے بیان کرنے کا مقصد صرف یہ ہے کہ آج کی جنریشن جو ہے وہ اس چیز کو سمجھے, اس پاکستان کی قدر کرے, اس ملک کی قدر کرے, ہمارے حکمران اس ملک کی قدر کریں, سیاستدان اس ملک کی قدر کریں. کیوں؟ اگر یہ ملک ہے تو ہم ہیں. اس وقت پاکستان کی آبادی تقریباً 21 کروڑ 21.5 کروڑ ہے. تقریباً اتنے ہی لوگ مسلمان انڈیا میں بھی رہتے ہیں, یعنی تقریباً 21 کروڑ مسلمان انڈیا میں بھی رہتے ہیں اس وقت بھی, آج بھی. آپ یہ دیکھیں وہ وہاں پر کن حالات میں رہتے ہوں گے, کن مشکلات سے وہ گزرتے ہوں گے. یہاں تو ہم اللہ کا شکر ہے آزاد وطن میں ہیں, اپنی مرضی کے مالک ہیں, اپنے گھر کے مالک ہیں, اپنی جو ہے ملکیت کے مالک ہیں اگر کسی کی ہے تو. لیکن انڈیا میں جو مسلمان رہتے ہیں وہ 2 نمبر کے شہری گنے جاتے ہیں, اور پھر بھی نہ تو ان کی عزتیں محفوظ ہیں نہ ہی مطلب جو ہے وہ خود محفوظ ہیں. عبادات کے لیے بھی آزادی نہیں ہے ان کو. مساجد تو ہیں لیکن بعض اوقات وہ مسجدوں پر حملہ کر دیتے ہیں, قرآن کی بے حرمتی کرتے ہیں. اگر خدا نخواستہ وہ مسلمان اس طریقے سے ریئیکشن دکھائیں تو ان کو مارتے ہیں, ان کا برا حال کر دیتے ہیں, ان کی املاک کو, ان کے گھروں تک کو آگ لگا دیتے ہیں. آپ حضرات جانتے ہوں گے آج سے تقریباً یہ مہینہ جا رہا ہے اکتوبر کا, تو اکتوبر 2021, تو تقریباً 1 سال پہلے دہلی میں اور مطلب جو ہے کتنے بڑے فسادات ہوئے, لوگوں کے گھر تک جلا دیے مسلمانوں کے. اس سے پہلے آپ کو گجرات کے فسادات یاد ہوں گے جہاں پر مسلمانوں کے لیے زمین تنگ کر دی گئی تھی. تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ یہ ساری چیزیں ہم یہاں پر فیس نہیں کر رہے. ہم یہاں پر آزاد ہیں, آزاد ملک کے باسی ہیں. اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ ہم اس ملک میں آزاد حیثیت سے رہتے ہیں اور اپنے آپ کو پاکستانی کہلانے پر فخر کرتے ہیں. لیکن میری صرف گزارش یہ ہے کہ وہ لوگ جو ان کی پیدائش پاکستان کی ہے, جو آج بڑے بڑے سیاستدان ہیں, بڑے بڑے کرتا دھرتا ہیں, بڑے بڑے عہدوں پر ہیں, خدا را اس ملک کی قدر کریں, اس ملک کو دیں, اس ملک سے لیتے ہی نہ رہیں, اس ملک کو بھی کچھ دیں. یہ سوچیں, ہمیشہ یہ نہ سوچا کریں کہ اس ملک نے آپ کو کیا دیا ہے, یہ بھی سوچا کریں آپ نے اس ملک کو کیا دیا ہے. ہم ان سے لینے کے لیے ہی نہیں ہیں, اس ملک کو خون دینے کے لیے بھی پیدا ہوئے ہیں, اور ہم انشاءاللہ کسی قربانی سے بھی دریغ نہ کریں اس کی آزادی کی حفاظت کرنے کے لیے. جتنے بھی لوگ پاکستان میں آ کر آباد ہوئے تھے, اللہ تعالیٰ ان کو خوش رکھے, ان کی مزید جو ہے نا ان کی کسی تکالیف سے بچائے. لیکن جہاں جہاں وہ لوگ آباد ہیں ان کی جو فیملیز ہیں وہ اس چیز کی گواہ ہیں کہ انہوں نے کس قدر تکالیف اٹھائی ہیں, کس قدر جو ہے وہ پریشانیاں اٹھائی ہیں, اور کس قدر اپنے خاندان کے افراد جو ہے نا وہ قتل کروائے ہیں, کس قدر اپنی خواتین کی عزتیں لٹائی ہیں, اور کس قدر جو ہے پریشانیاں اٹھائی ہیں. خدا کے لیے میری سب سے گزارش ہے کہ اس ملک کی قدر کریں, اس کی حفاظت کریں. مجھے امید ہے آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہوگی. انشاءاللہ یہ آج یہ 5ویں قسط ہے اجاڑے کی, اور یہ آخری قسط ہے. اس کے بعد میں انشاءاللہ کسی اور ٹاپک پر تو ویڈیوز بنا کے آپ کی خدمت میں پیش کروں گا, لیکن اجاڑے کی یہ آخری قسط ہے. اور مجھے امید ہے آپ لوگوں کو یہ سیریز پسند آئی ہوگی. اگر آپ لوگوں کو کسی بھی اور سیریز پر آپ چاہتے ہوں کہ میں ویڈیو بناؤں
تو برائے مہربانی میری رہنمائی کریں، کومنٹس میں مجھے بتائیں، میں انشاءاللہ اس سیریز پر کام کرنے کی کوشش کروں گا، تحقیق کرنے کی کوشش کروں گا۔ اگلی ویڈیو تک اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔